یہ سینئر رپورٹر ہیں اس کے ساتھ یہ پولیس والے بدتمیزی کر رہے ہیں، پولیس اور صحافی جو ہیں آپس میں دیکھ سکتے ہیں ابھی بھی بدتمیزی کر رہے ہیں ان کے ساتھ کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بول نیوز کے سینئر اینکر سینئر رپورٹر جو ہے ہٹ پیچھے کر یار شبیر صاحب دیکھ سکتے ہیں۔